اور یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہاں پہ جمع ہیں، جسٹ اظہار یکجہتی کے طور پہ یہاں پہ جمع ہوئے ہیں۔ اور ان کا یہاں پہ کیا ہے، یہ جو سامنے گیٹ ہے یہ آج توڑا گیا ہے، یہ پوری چادر دی ہوئی تھی، یہ دیکھیں یہاں پہ گیٹ کو توڑ دیا گیا تھا۔ یہ صورتحال ہے، اتنا ان لوگوں نے یہاں پہ آ کے ظلم کیا ہے، پورا نظام توڑ پھوڑ کے رکھ دیا، مین گیٹ توڑ دیا۔ مین بات یہ ہے کہ فرنٹ کا جو گیٹ تھا، جو آپ کا سابق پرائم منسٹر تھا، کم سے کم آپ اس کی سیکیورٹی کو تو اتنا تو دیکھ لیتے کہ یہ آپ کے ملک کا پرائم منسٹر رہا ہے، تو آپ اس کی مطلب اس حد تک آپ لوگ گر گئے ہیں کہ اس کے فرنٹ گیٹ پہ، اس کے گھر پہ دھاوا بول دیا۔ یہ تو انسانیت سے بھی گرے ہوئے حرکت ہے، میں کہتا ہوں۔ یہ خان صاحب پہنچ چکے ہیں الحمدللہ، فائنلی فائنلی خان صاحب آ گئے ہیں۔ یہ الحمدللہ گیٹ بھی بن کے آ گیا ناظرین، انشاءاللہ کچھ دیر بعد گیٹ بھی بن گیا۔ دھکا نہ دے، ہیلو پتہ نہیں آپ کو کہاں پہ ہو، گاڑی میں ہو، نکل کے گھاٹ چلے گئے۔ یہ خاندانی چور جو ہیں، پیدائشی چور جو ہیں، یہاں آئے ہیں لوگوں سے جیب چرائے ہیں، ان میں یہ ڈنڈا دیں گے، یہ خاندانی چور ادھر آئے ہیں۔ ٹھیک ٹھاک ہے۔
I'm going to go to the hospital.